अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज हमें प्रोग्राम में सबसे पहले बात करनी है तालीम की बात हमें इसलिए करनी है आज क्योंकि पिछले 2 सालों में कोरोना वबा आने के बाद अगर कोई चीज़ मईशत और लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी के बाद सबसे ज़्यादा मुतासिर हुई है तो वो तालीम ही है। नाज़रीन, 2020 के अवाइल में कोरोना के बाइस तलबा को तवील अरसे तक तालीमी मराकज़ की बंदिश का सामना रहा। जब स्कूल खुले उसके बाद भी कई बार कोरोना की नई लहर के ख़तरे के पेश नज़र बार बार उनको बंद किया जाता रहा। अब एक बार फिर ओमिक्रॉन जो कि एक नया वेरिएंट है उसके बाइस दुनिया समेत पाकिस्तान में भी खदशात बढ़ते चले जा रहे हैं कि स्कूल जो हैं उन्हें दोबारा से बंद करना पड़ेगा। पाकिस्तान में गुज़िश्ता 2 सालों के दौरान बच्चों को जो तालीमी नुकसान का सामना करना पड़ा है, क्या सहूलियात उनको दी गई हैं, उसके बाद उन नुकसानात के इजाले के लिए इस पर पहले हम आपको एक पैकेज दिखाते हैं क्या कुछ हो रहा है तालीम को लेकर कि कोविड के साथ साथ खासतौर पर ओमिक्रॉन के साथ साथ ये सिलसिला चलता रहे। पहले ये जान लेते हैं, फिर हमारे साथ गेस्ट मौजूद होंगी, उनसे बात करेंगे। कोरोना वबा जब से शुरू हुई है बच्चों के तालीमी सिलसिले को मुसलसल मुतासिर करती आई है। साल 2020 के अवाइल में जब कोरोना बढ़ने लगा तो सारी दुनिया की तरह पाकिस्तान में भी तालीमी इदारे बंद कर दिए गए। अप्रैल 2020 में बंद किए गए तालीमी इदारे 7 माह बाद खोले गए। इतने अरसे बाद स्कूल खुलने से बच्चों के समझने की सलाहियत में काफी कमी देखने में आई, लेकिन स्कूलों की बंदिश का ये सिलसिला रुका नहीं और हर चंद माह बाद दरसो तदरीस के शोबे को वबा के बायस बंद करना पड़ा। अब एक बार फिर मुल्क भर में ओमिक्रॉन के बढ़ते केसेस की वजह से तालीमी इदारों के सिरों पर बंदिश की तलवार लटक रही है। अचानक स्कूलों की बंदिश से न सिर्फ बच्चे बल्कि वालिदैन भी शदीद परेशानी का शिकार हैं। मुल्क भर में तालीमी निजाम को जारी रखने के लिए डिजिटल लर्निंग का निजाम शुरू किया गया है, लेकिन यूनिसेफ की रिपोर्ट के मुताबिक डिजिटल डिवाइस की अदम मौजूदगी के सबब 30% तालिब इल्मों के लिए होम स्कूलिंग या ऑनलाइन लर्निंग मुमकिन ही नहीं थी। इस दौरान मुतवस्सित तबके के घराने सबसे ज्यादा मुतासिर हुए क्योंकि वो महंगी डिवाइस का खर्चा बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। इसके अलावा रिमोट लर्निंग जिस्मानी तौर पर माजूर बच्चों और लड़कियों के लिए भी एक चैलेंज था। ये मसाइल तो थे ही, लेकिन इस सब से बड़ा और बच्चों की आला तालीम और आने वाली जिंदगियों को जिसने सबसे ज्यादा मुतासिर किया वो बिना इम्तिहानात लिए तमाम बच्चों को अगली क्लास में प्रमोट करना था। कोरोना वबा के बायस 2020 में होने वाले तमाम इम्तिहानात मुलतवी कर दिए गए थे और तमाम बच्चों को 33% रियायती नंबरों के साथ अगली जमात में भेज दिया गया था। 2021 में भी इम्तिहानात मुलतवी करने पड़े। इस पॉलिसी से नालायक बच्चों के तो वारे न्यारे हो गए, लेकिन मेहनती तलबा को बहुत नुकसान उठाना पड़ा। महंगे निजी स्कूलों ने भी वालिदैन की जेब पर हाथ हौला न किया और कोरोना में भी वालिदैन की जेबों से पूरी फीसें वसूल की गईं। वालिदैन ने एहतजाज भी किया और मुतालबा किया कि जब बच्चे स्कूल नहीं आ रहे और ऑनलाइन तालीम में भी उन्हें असातिज़ा के अलावा भी अपने मज़ामीन को समझने के लिए क्लासेस लेने पड़ती हैं तो ऐसे में फीसें भी कम की जाएं। देही इलाकों में पढ़ने वाले बच्चों का तो तालीमी सिलसिला मुकम्मल तौर पर मुनक़ते रहा। गरीब घरानों से ताल्लुक रखने वाले कई तलबा को इस दौरान माली तंगी की वजह से अपनी तालीम छोड़ना या वक्ती तौर पर रोकना पड़ गई। आलमी बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान इन ममालिक में शामिल रहा जहां कोरोना बहरान की वजह से सबसे ज्यादा बच्चों को तालीम को छोड़ना पड़ा। अक़वाम मुत्तहिदा की एक और रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान भर में सरकारी और निजी स्कूलों के तालीमी मेयार में तफरीक और शरह ख़वानदगी में नुमाया कमी के बाद वबाई सूरत हाल ने कम अज कम 40 मिलियन तालिब इल्मों को मुतासिर किया है। 40 मिलियन तालिब इल्म बताए जा रहे हैं जिनको तालीम की वजह से तालीम को लेकर बहुत सारे मसाइल का सामना है जब हम कोविड की बात करते हैं उसकी वजह से। अच्छा बहरहाल जी, अब ये जो नुकसान है इसका इजाला किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है, क्या इक़दामात हो रहे हैं इसको लेकर या हो ही नहीं रहे हैं, ये सारी बातें हम जानेंगे जी। मैम आमिना उस्मान खान साहिबा हमें ज्वाइन कर रही हैं, माहिर तालीम हैं और एक प्राइवेट स्कूल जो है उसकी प्रिंसिपल भी हैं, हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम आमिना। वालेकुम अस्सलाम आसमा। बहुत शुक्रिया मैम आमिना, एक बार फिर से आप हमारी रिक्वेस्ट पर हमें ज्वाइन कर रही हैं। मैम आमिना उस्मान साहब, पहले तो ज़रा ये फरमा दीजिएगा कि पिछले 2 सालों पर अगर हम नज़र दौड़ाते हैं तो बच्चों का जो तालीमी सिलसिला है शदीद मुतासिर रहा है, बार बार मुतासिर हो रहा है। अब हम ये देख रहे हैं कि ओमिक्रॉन के केसेस में रोज़ बरोज़ इजाफा होता जा रहा है। पिछले 2 सालों में जो तालीमी इदारों की बार बार बंदिश है, इस दौरान आप क्या समझती हैं कि तलबा की तालीम का कितना हर्ज हुआ है और फिर उस पर काबू पाने के लिए, उसको कंपनसेट करने के लिए, इजाला करने के लिए उस नुकसान का क्या कुछ स्कूल्स की जानिब से किया जा रहा है मैम?
चश्मा पिछले 2 सालों के अंदर तो बहुत ही स्कूल्स ने और बच्चे मुतासिर हुए, क्योंकि अनसर्टनिटी बहुत थी। स्कूल्स खुलते थे, कुछ स्कूल्स बंद हो जाते थे। अब कुछ महीनों से, पिछले साल के अगस्त से हम देख रहे थे कि एक फ्लो, एक रवानी हमें नजर आ रही थी और स्कूल्स एकदम से खुश हो गए थे इस चीज के ऊपर कि बच्चे स्कूल आ रहे हैं और वो एक कंटिन्यूएशन हम उसको मेंटेन कर सकेंगे। लेकिन अभी फिर जो ये ओमिक्रॉन आया है, इसने हमें काफी डिसअपॉइंट किया है और हम देख रहे हैं कि हमें दोबारा हाइब्रिड मॉडल पे जाना पड़ा है। हाइब्रिड मॉडल में ऑनलाइन भी दे रहे हैं हम और फेस टू फेस भी कर रहे हैं, लेकिन स्टडी की पेस को हम चाहते ना चाहते हुए भी रिड्यूस करना हमें पड़ रहा है। पूरी कोशिश कर रही हैं स्कूल्स, निजी इदारे भी और जो कौमी इदारे भी हैं कि सिंक्रोनस और असिंक्रोनस जो हमारी टीचिंग मेथोडोलॉजीज होती हैं उनको मिक्स करके हम जितना बच्चों को फायदा पहुंचा सकें और जितना वालिदैन को मुतमईन कर सकें हम करें। लेकिन ये हमारे लिए तमाम तालीमी इदारों के लिए, बेशक वो निजी हों या वो हुकूमत के हों, एक बहुत बड़ा चैलेंज है। बच्चों का स्कूल आना, फिजिकली आना, उनकी लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए, उनकी कॉग्निटिव स्किल्स के लिए, पीयर इंटरेक्शन के लिए, हैंड्स ऑन एक्टिविटीज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एक होलिस्टिक एक्सपीरियंस होता है जो बच्चों को स्कूल्स के अंदर मिलता है। स्कूल्स जो हैं वो हर तरह के मेथड यूज कर रहे हैं कि हम फेस टू फेस के अंदर जितना ज़्यादा बुला सकें इनको करें, ऑनलाइन में जितनी हम इनको सपोर्ट दे सकते हैं कर सकते हैं वो हम करें। लेकिन ये चैलेंज हमारा अभी तक है और स्कूल्स जो हैं वो इस अनसर्टन सिचुएशन के अंदर सर्कमस्टेंसेस के अकॉर्डिंग रिस्पॉन्ड करने की कोशिश कर रहे हैं। टीचर्स की ट्रेनिंग हो रही है कि वो ऑनलाइन टूल्स के लिए करें, डिवाइसेस हम लोग बच्चों को घर के लिए भी दे रहे हैं, पेरेंट्स को हम लोग सपोर्ट करते हैं कि किस तरह से उन्होंने टाइम मैनेजमेंट करनी है अपने बच्चों को डिफरेंट डिवाइसेस पे बिठा के डिफरेंट टाइम्स के ऊपर। आमिना साहबा, मैं इसी जानिब आना चाह रही थी, सॉरी टू कट यू। ये जो आप वालिदैन का तस्करा फरमा रही हैं, अब बहुत सारे वालिदैन, बहुत सारी माएँ ऐसी हैं, बहुत सारी फैमिलीज़ में शौहर भी जॉब पर जा रहे हैं, जो वाइफ हैं वो भी जॉब पर जा रही हैं, बच्चे घर में अकेले हैं। पहले ये होता था कि चलें बच्चों को स्कूल छोड़ दिया, वापसी पे जब आप ऑफिस से वापस आए हैं तब आपने घर में कुछ उनको पढ़ा दिया, देख लिया, तो चीज़ें सॉर्ट आउट किसी तरह से हो जाती थी। लेकिन अब जब दोनों हस्बैंड वाइफ ऑफिस जा रहे हैं या बहुत सारी जो सिंगल मदर्स हैं वो जॉब्स करती हैं, बच्चे घर पर हैं, अगर मैं अपने बच्चों को गैजेट्स देकर कहीं चली जाती हूँ तो वो तो गेम्स खेलने लग जाते हैं। घर आके अगर हम कभी उनसे पूछ लें कि जी आपने आज क्या सीखा, ऑनलाइन क्लास अटेंड की, तो वो तो ना उनका इंटरेस्ट होता है ना वो करते हैं। तो फिर इसका हल आप किस तरह से निकालती हैं? देखिए आस्था, ये जो तालीम है ना, ये कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है और इस टाइम के ऊपर जब ये कोविड सिचुएशन आई है और हम लोगों ने ये जो सूरत हाल आपने पूरी बयान की है, ये बहुत से लोगों के साथ है। बहुत से डॉक्टर्स हैं, बहुत से इंजीनियर्स हैं, बहुत से ऐसी जॉब्स हैं जो कि उन्हें जाना ही जाना है। तो इस टाइम के ऊपर हम ये महसूस कर रहे हैं कि जो एक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी ग्रूमिंग की बच्चों की घर और स्कूल से होनी चाहिए थी, वो हम लैक कर रही है। बच्चों के अंदर अपनी डिपेंडेबिलिटी अपने ऊपर कम है, लेकिन इसका हल जो है वो वही बड़ी बात है कि स्कूल भी नहीं दे सकता। अगर गवर्नमेंट स्कूल बंद कर देती है तो उसके लिए तो बच्चों को फिर बैठना ही बैठना है। हम मैक्सिमम ये कर सकते हैं कि हम उनको डिवाइसेस में सपोर्ट करें, ट्रेनिंग कर दें। टीचर्स जो हैं वो कम्युनिकेशन रखने की कोशिश करती हैं पेरेंट्स के साथ, उनको इन्फॉर्म करती हैं कि बच्चा ऑनलाइन आया है कि नहीं आया है और कितनी देर के लिए आया है। लेकिन कुछ फिल्टर्स को इंस्टॉल करना, घर के अंदर किसी बंदे को रिस्पॉन्सिबल करना, ये अब पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनेगी। और जो बहुत सारे पेरेंट्स के लिए बहुत मुश्किल भी है, बहुत सारों के लिए नामुमकिन भी हो जाता है, क्योंकि अगर घर में कोई मेड भी है बच्चे के साथ उस वक्त, तो वो तो इतनी पढ़ी लिखी नहीं होती है अक्सर जो इस तरह गैजेट्स जो है वो यूज़ कर पाए, या अगर टीचर बच्चे को कुछ बता रही है। मैं छोटी क्लास के बच्चों की मैम बात कर रही हूँ। अच्छा, बहरहाल देखा हमने ये है पाकिस्तान के मुकाबले में अगर बाकी दुनिया, ख़ासतौर पर मैम जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, उनमें कोरोना वबा के दौरान बेहतर टेक्नोलॉजी का सहारा लिया गया ताकि बच्चों का जो नुकसान हो रहा है वो कम से कम हो। लेकिन पाकिस्तान में तालीमी इदारों में हमने ऐसा होता देखा नहीं है। ख़ासतौर पर सरकारी स्कूल जो हैं वो कुछ इसमें नहीं इस तरह से कर पा रहे हैं पार्टिसिपेट जिस तरह से करना चाहिए, लेकिन निजी स्कूलों में भी बहुत ही कम इकदाम उठाए गए हैं। आप क्या समझती हैं कि हुकूमत और निजी इदारों की जानिब से क्या बेहतर तौर पर प्लानिंग की जा सकती है, या आइंदा के लिए क्या ऐसी हिकमत अमली होनी चाहिए कि गैजेट्स यूज़ करते हुए, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए हमारे बच्चों को कम से कम नुकसान हो तालीम का जो हो रहा है अभी? आसमा, जब ये जो सवाल है ना, इसके 3 बहुत अहम पहलू हैं। एक है हमारा पूरे मुल्क का और लोगों का, हमारी जो सोसाइटी है इसका इंफ्रास्ट्रक्चर। दूसरी आती है पॉपुलेशन,
کہ ہمارے پاس کتنی جو ہے پاپولیشن ہے. باہر کے ملکوں سے جب ہم کمپیریزن کرتے ہیں تو ہماری پاپولیشن از ٹریمینڈس. پھر تیسری چیز آتی ہے اکنامک ہماری ڈسپیرٹی. جن ڈیوائسز کی ہم بات کر رہے ہیں دے آر ناٹ کمپیریٹیولی چیپر ڈیوائسز, اور وہ ہر بندے کو جس طرح نے پہلے کا استعمال کرنی بھی نہیں آتی. اور جس سچویشن کو ہم ابھی دیکھ رہے ہیں یہ بڑی انسرٹن سچویشن ہے. کبھی کووڈ ہوتا ہے, کبھی ہمیں اسکول بند کرنے پڑتے ہیں, کبھی ہم کھول سکتے ہیں, کبھی ہم ہائیبرڈ پہ جاتے ہیں, کبھی ہمیں پورے 2-3 ہفتے کے لیے ٹوٹل نان کانٹیکٹ پہ جانا پڑتا ہے. تو ابھی جو ہم بات کر رہے ہیں وہ ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم اڈیپٹ کریں ٹو وٹ ایور از ہیپننگ ان دا مومنٹ. ایک کلچر ہم نے اڈاپٹ کرنا ہے اس وقت لرننگ کا بچوں کے ساتھ, کہ وہ کوشش ہم نے یہ کرنی ہے کہ ہماری سوسائٹی کے اندر یا ہمارے اندر جو ایک انسرٹنٹی ہے اس کو ہم نے کیسے ڈیل کرنا ہے, اس کے اوپر ہم نے سارا کام کرنا ہے. پلاننگ اس کی نہیں ہو سکتی بیکاز نو بڈی کوڈ ہیو امیجنڈ کہ ہم لوگوں کے پاس اتنا بڑا پینڈیمک آئے گا. یہ 1 in a century ٹائپ آف مومنٹ ہے. سو نو بڈی کین پلان فار اینی تھنگ, وی کین اونلی پلان فار دی انسرٹنٹی, کہ انسرٹنٹی کے اندر ہم نے کیسے اپنے بچوں کو خود اڈیپٹ کرنا ہے اینڈ میک دا بیسٹ یوز آف وٹ ایور از اویلیبل. بہت سے اسکولس کے اندر بچوں کے پاس ایسی کتابیں, لائبریری کے اندر سے ریسورسز ہم دے سکتے ہیں ان کو کہ وہ گھر بیٹھ کے اپنی سیلف پیس کے اوپر پڑھیں. جو آسینکرونس ایجوکیشن ہوتی ہے اس میں بہت سے لیکچرز آپ کے پاس ہوتے ہیں, آن لائن لرننگ پلیٹ فارمز ہیں, اور اس ٹائم کے اوپر جو آپ کے جو پلیٹ فارمز ہیں ہمارے پاس ایجوکیشنل پلیٹ فارمز آن لائن, وہ بے تحاشا گرو کیے ہیں. آپ خان اکیڈمی کے بارے میں جانتے ہیں, آپ نور اکیڈمی کو آپ دیکھیں بہت اچھا گرو کر رہی ہے. سو ان ایک اور سوال آ جاتا ہے نا پھر, کیونکہ خود آپ نے تذکرہ کر دیا مختلف جو ایپس ہیں اس وقت, جیسے خان اکیڈمی ہے, بہت فیمس ہے بچوں کے اندر. پھر اس طرح کے پیرنٹس بہت سے یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ جب اس طرح کی اپلیکیشنز موجود ہیں, ہم اپنے بچوں کو اپنے من پسند وقت کے مطابق پڑھا سکتے ہیں, اور اسکولوں کو آج کھلنا ہے کل پھر بند ہو جانا ہے, تو پھر اتنی بھاری بھاری فیسیں کیوں دیں ہم؟ پھر اس کا جواب آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں, پیرنٹس کو کس طرح سے کنونس کرتی ہیں؟ کیونکہ دیکھیں اسکول کو بھی تو چلنا ہے, بہت سارے اساتذہ, بہت سارے اور لوگ جن کی جابس جڑی ہیں ان کو تو ختم نہیں کیا جا سکتا نا. بالکل نہیں کیا جا سکتا. اور دیکھیں جو مانیٹرنگ آپ کو ایک ٹیچر پرووائڈ کرتی ہے, جو آپ کو ایویلویشن اور انالیسس ٹیچر پرووائڈ کرتی ہے, وہ آپ کو باقی چیزیں آن لائن چیزیں نہیں کر سکتے. یہ بہت بڑا ڈفرنس ہے کہ جو کچھ بھی ہو, ٹاسک سبمٹ ہونا ہے, اسائنمنٹ سبمٹ ہونا ہے, جس کو کوئی نہ کوئی ایویلویٹ کرے گا, کوئی نہ کوئی اسیس کرے گا. جب تک اسیسمنٹ نہیں ہوگی تو آپ کو کیا پتا چلے گا کہ بچے کہاں پر کھڑے ہیں. یہ بھی تو ہمارا ایک بہت بڑا ڈیلیما اس وقت بنا ہے سوسائٹی کا, کہ جن بچوں نے اپنی اسائنمنٹ سبمٹ نہیں کیا, یہ جن لوگوں نے اپنے کام سبمٹ نہیں کیے, جن لوگوں نے اوپن بکس ٹیسٹ کے اوپر بہت زیادہ فوکس کیا ہے, وہ بچے اس لیول کے اوپر نہیں پہنچ سکے. سو جو بات پیرنٹس کرتے ہیں کہ جی سب کچھ اگر ملتا ہے تو پھر تو بہت سے ٹیوشن سینٹرز بھی ہیں, لیکن جو ایک اسٹینڈرڈ لیول آف ایجوکیشن اور گرومنگ ہولسٹک لرننگ آپ کو اسکول میں ملتی ہے, وہ آپ کو کہیں اور نہیں مل سکتی ہے. تو پھر بیک ٹو دا پلیس آپ کو اس ایک انسٹیٹیوٹ میں جانا ہے جہاں پر ایک اسٹرکچرڈ ٹیچنگ اور لرننگ ہو رہی ہے, لیولز آئیڈینٹیفائی ہو رہے ہیں, بچوں کو ہم اسیس کر رہے ہیں, ایویلویٹ کر رہے ہیں, پیرنٹس کے ساتھ ڈسکس کر رہے ہیں, ان کو انفارم کر رہے ہیں. اور یہ بہت سی اکیڈیمک انٹرونشنز ہوتی ہیں جو اسکول بچوں کی لائف کے اندر ڈال رہا ہوتا ہے. ان چیزوں کو کی جو کہ ان کی اپنی لائف کے اندر بہت بڑی ویلیو ایڈیشنز ہوتی ہیں. میں آمنہ اسی پہ ابھی آپ سے بات کرنا چاہ رہی ہوں, ذرا اور ڈیپتھ میں چلے جاتے ہیں. ماہرین بھی یہ کہتے ہیں جس طرح سے آپ فرما رہی ہیں کہ بچوں کی جو ذہنی اور جسمانی نشو و نما کا عمل ہے اس کے دوران تعلیم کے علاوہ جو دیگر سرگرمیاں ہیں جو ریگولر کوچنگ نہ ہونے کے باعث نہیں ہو پا رہی ہیں, ان پر بچوں پر شدید اثرات وہ ڈال رہی ہیں نا. دیکھیں اگر فرض کریں آپ کے اسکول کی اگر بات کر لیتے ہیں, بچے آتے ہیں, کچھ ٹائم وہ پڑھ رہے ہوتے ہیں, کچھ ٹائم وہ کھیل کود میں گزارتے ہیں, کچھ وہ میوزک میں گزارتے ہیں, کچھ وہ کمپیوٹر میں اور دیگر سکلز سیکھنے میں گزارتے ہیں. آپ کا میم اتنا زیادہ تجربہ رہا ہے درس و تدریس میں, آپ نے کرونا سے پہلے اور بعد کے وقت میں بچوں میں کیا تبدیلیاں دیکھی ہیں؟ جب بچے اسکول ری اوپن ہونے کے بعد آتے ہیں تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ڈفرینس آتا ہے بچوں کے اندر؟ کیا اسکولوں میں بچوں کو جو ٹراما میں بہت سارے بچے چلے جاتے ہیں اس سے نکالنے کے لیے کوئی اقدامات کیے جاتے ہیں, خاص طور پر ایسے اسکول جہاں پر بہت اچھے لیول پر پڑھائی ہو رہی ہے؟ کیونکہ سرکاری اسکولوں پر تو بعد میں آتے ہیں, ان کی بھی بات کر لیتے ہیں کچھ آپ سے. بالکل, آپ نے جو ابھی سوشل اسکلس پہ بات کی ہے, بہت ایک امپورٹنٹ چیز ہے یہ ہماری اسکول لائف کا. دیکھیں ہمارے ان بچوں نے نا ایک بہت اپنا یہ جو ان کا اسٹیج ہے جس میں یہ پری نرسری سے لے کے کلاس 10th 11th 12th میں آتے ہیں, یہ ان کی زندگی کے بڑے کروشل ایئرز ہیں اور ان کی لائف کے ایوالونگ اسٹیجز ہیں جہاں پر ان لوگوں نے بہت کچھ سیکھنا تھا اور انہوں نے ایک ونس ان اے سینچری سارٹ آف ایک اکرنس دیکھی ہے. ظاہری بات ہے بہت سے بچے ہیں وہ کوپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ان کی ایک اسٹرگل ہے کہ انہوں نے اس جو پوری سچویشن ہے اس میں سے کیسے نکلنا ہے ود اے ویری ہیلدی مائنڈ.
ایک انسرٹنٹی ان کے پاس ہے, کچھ جگہوں پہ آپ کو لیک آف کانفیڈنس بھی بچوں میں نظر آتا ہے, ایک لیول آف فیئر نظر آتا ہے. لیکن ان سب چیزوں کو کرنے کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ ان کے ساتھ کانورسیشن کی جائے اور ایک کوشش کی جائے کہ برنگ دم بیک ٹو نارملٹی. ایک ہم ابھی جو ہم لوگ اسکولس میں بچوں سے بات کر رہے ہیں وہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرائی ٹو ریئلائز کہ جو انسرٹنٹی ہے دس از گوئنگ ٹو بی اے نیو ٹائپ آف نارملٹی. اگر یہ لوگ انسرٹنٹی کے طور پہ ڈیل کرنا شروع کر دیں گے تو پھر ان کے لیے مشکل ہو جائے گی. سو ان کو ہی ان چیزوں سے ڈیل کرنا ہے. ہم لوگ ان کی بیسس پہ یا ان کے بچوں کی جگہ پہ لے کر ان کو چیزوں کو ڈیل نہیں کر پائیں گے. انہوں نے اپنی سچویشنس کو خود ڈیل کرنا ہے, ان فوبیاز میں سے نکلنا ہے. بیکاز بہت سے بچے ہمارے کلاسز میں ایسے آتے ہیں جو ڈبل مارکس میں ہوتے ہیں. دے ڈونٹ وانٹ ٹو سٹ ود دی ریسٹ آف دا کڈس, دے وانٹ ٹو مینٹین دیئر ڈسٹینس. سو اس فوبیاز سے نکالنے کے لیے کانورسیشن اینڈ دین لیٹنگ دیم پلے ود دیم. بس ایک ہیبٹ اور ایک کلچر ڈیولپ کرنا ہے ہائیجین کا بھی اور پریکاشن کا, کیونکہ اس لیے کہ آپ سماجی فاصلے کو غلط طور پر اپنے بچے تک پہنچائیں کہ جی اب آپ کو کسی سے اپنے دوست سے بات ہی نہیں کرنی ہے, اس کے قریب ہی نہیں جانا ہے. آپ کو سوشل ڈسٹینسنگ کو ایکسپلین کرنا چاہیے اپنے بچے کے اوپر کہ یہ کیا ہے. چلے اگر آپ کسی کے ساتھ کھیل بھی رہے ہیں, آپ نے کسی سرفیس کو ٹچ بھی کر لیا ہے تو آپ سینیٹائزر استعمال کر سکتے ہیں, آپ اپنے ہاتھوں کو دھو سکتے ہیں. آپ کو کسی سے بات کرنی ہے تو آپ ماسک پہن سکتے ہیں. بچوں کو چیزیں سکھانی ضرور چاہیے لیکن ان کو ڈرانا نہیں چاہیے ہے. اور یہی آپ بتا رہی ہیں کہ آپ کے اسکول میں بھی ہو رہا ہے, دیگر اسکولوں میں بھی ٹیچرز ایفرٹس کر رہے ہیں اور ان ایفرٹس کو یقینی طور پر سراہا جانا چاہیے. اور بالکل جی ہم سراہتے بھی ہیں. میم آمنہ عثمان صاحبہ, جس طرح سے آپ ایفرٹس کر رہی ہیں, دیگر اساتذہ کر رہے ہیں, سلام ہے آپ سب کو کہ اتنے مشکل حالات میں بھی آپ یہ ساری چیزیں کریں. بہت شکریہ میم آمنہ عثمان خان صاحبہ ہمارے شو کے لیے وقت نکالنی تھی. ہمیں بتا رہی تھی کہ جی پاکستان میں جو خطرات پھر سے منڈلانے لگے ہیں, اسکول بند ہو جائیں گے, اس میں پیرنٹس کیا سوچتے ہیں, ٹیچرز کیا سوچ رہے ہیں اور اسکول انتظامیہ جو ہے وہ کیا سوچ رکھتی ہے. پیرنٹس بہت زیادہ پریشان ہیں کہ جی گھر میں پڑھا رہے ہیں تو فیس ہمیں نہیں دینی ہے, لیکن ٹیچرز جو ہیں ان کے کچھ اپنے تحفظات ہیں. ان تحفظات کو بھی ہم جان رہے تھے میم آمنہ عثمان سے. آگے بڑھتے ہیں جی, کچھ مزید خبریں شامل کر لیتے ہیں. اور آج ہمیں خاص طور پر پروگرام کے اندر بات کرنی ہے افغانستان کی, اس لیے کیونکہ اقوام متحدہ نے عالمی برادری پر ایک بار پھر سے زور دیا ہے کہ افغانستان کے لیے مالی امداد کو یقینی بنایا جائے. کہ پہلی بار نہیں ہے کہ اقوام متحدہ یہ کہہ رہا ہے, بہت سارے ممالک بھی یہ کہہ چکے ہیں. پاکستان بھی اس چیز پر بہت زیادہ زور دیتا ہے, لیکن نہ جانے کیا وجہ ہے کہ عالمی برادری جو ہے اس کو کوئی اس طرح سے سنجیدگی سے لے نہیں رہی ہے اب اس مسئلے کو جس طرح سے اسے سنجیدہ لینا چاہیے. بہرحال عالمی طاقتیں افغانستان کے منجمد کیے گئے $9 بلین کے اثاثوں کو بھی بحال کریں. اس کو تو امریکہ نہیں بحال کرنا ہے, عالمی طاقتیں دیگر جو ہیں, جو دیگر بڑے ممالک ہیں, وہ اس کے لیے کوششیں کر سکتے ہیں. اچھا, آپ کو بتائیں کہ اوسلو میں افغان طالبان حکومت اور یورپی یونین کے درمیان مذاکرات میں مثبت پیش رفت کی توقع کی جا رہی ہے اور امریکہ نے افغانستان میں اپنا سفارتخانہ بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے. اس سارے ایشوز پر پہلے ایک رپورٹ دیکھ لیتے ہیں, چیزوں کو سمجھ لیتے ہیں, پھر ہمارے ساتھ ایک گیسٹ موجود ہوں گے, ان سے ان کا تجزیہ لیں گے. اقوام متحدہ ایک بار پھر افغان عوام کی حمایت میں بول پڑا. سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے زور دیا ہے کہ افغانستان کے لیے مالی امداد کو یقینی بنایا جائے. عالمی طاقتیں افغانستان کے منجمد کیے گئے $9 بلین کے اثاثوں کو بحال کریں. سلامتی کونسل کے اجلاس میں اپنے خطاب میں انتونیو گوتریس نے کہا کہ ہمیں ان اصولوں اور شرائط کو معطل کرنے کی ضرورت ہے جو نہ صرف افغانستان کی معیشت بلکہ ہماری زندگی بچانے والی کارروائیوں کو بھی محدود کرتی ہے. عالمی امداد سے پبلک سیکٹر ورکرز کی تنخواہیں ادا کی جائیں. انہوں نے افغان طالبان حکومت پر زور دیا کہ وہ دہشت گردی کی خطرات کو کم کرنے کے لیے عالمی برادری سیکیورٹی کونسل کے ساتھ کام کریں. رپورٹس کے مطابق افغانستان میں نصف سے زائد آبادی کم خوراکی کا شکار ہو چکی ہے. موسم سرما میں شدت کی وجہ سے افغان عوام کی مشکلات جوں کی توں ہیں. دوسرے ملکوں سے افغان عوام کو بھجوائی جانے والی امداد بھی عوام کے لیے ناکافی ہے, اسی لیے امداد کے عمل کو تیز کرنا ہوگا. دوسری جانب افغان طالبان حکومت کے وفد کی ناروے میں یورپی یونین کے نمائندوں سے ملاقاتیں جاری ہیں. افغان وفد نے مغربی ملکوں پر زور دیا ہے کہ وہ افغان عوام کی مدد کے لیے آگے آئیں. افغانستان کے منجمد اثاثے بحال کیے جائیں. وقت کا تقاضا ہے کہ افغان عوام کے ساتھ تعاون کیا جائے. افغان وفد کی 5 روز سے جاری ملاقات میں افغان عوام کو درپیش چیلنجز اقتصادی مشکلات سے متعلق بات چیت کی جا رہی ہے. مغربی ممالک نے بھی طالبان پر زور دیا ہے کہ وہ بین الاقوامی قوانین کی پاسداری کریں.
तमाम अफगानों को उनका हक दें और लड़कियों के लिए तालीम के दरवाजे खोलें और खवातीन को हुकूमत में शामिल करने के अलावा मुलाजमतों में भी नुमाइंदगी दें। रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका ने वाशिंगटन में अफगान सिफारत खाना बंद करने का ऐलान किया है। अमेरिकी हुकूमत ने अफगान सिफारतकारों को वाशिंगटन में अफगानिस्तान का सिफारत खाना बंद करने के फैसले से मतला कर दिया है। लॉस एंजलिस और न्यूयॉर्क में अफगान कॉन्सुलेट मिशंस भी बंद कर दिए जाएंगे। बहुत सारी डेवलपमेंट हो रही है अफ़गानिस्तान को लेकर, सफारत खाने बंद किए जा रहे हैं, बहुत सारी और चीज़ें हैं, मुज़ाकरात भी बहुत सारी जगहों पर हमें होते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जो होना चाहिए है, जिस तरह से मदद की जानी चाहिए अफ़गानिस्तान की, वो नहीं होती हुई दिखाई दे रही है। क्या वजह है, किसने पहल करनी है, ये सारी चीज़ें हम पूछ लेते हैं जी राना अतर जावेद साहब से। सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, वीडियो लिंक पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं, उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम राना अतर जावेद साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। राना साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। राना अतर साहब, पहले तो ये ज़रा फरमा दीजिएगा, अफ़गानिस्तान में इस वक्त जो सूरत हाल है यही बता रही है हमें कि निस्फ से ज़ायद जो आबादी है वो कम खुराकी का शिकार हो चुकी है। मौसम चूँकि सर्दी का है, इस सर्दी की शिद्दत की वजह से भी अफ़गान अवाम मुश्किलात से दो चार हैं। ये फरमा दीजिएगा सर कि अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर आलमी सतह पर कौन से ऐसे इक़दाम हैं जो फ़ौरी तौर पर उठाने की ज़रूरत है। ये मुंजमद असासे जो हैं, इन पर तो हम बाद में आगे चल के बात कर लेते हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में ये तो डायरेक्ट जो यूएन सेक्रेटरी जनरल ने जो बात की है कि असूल और जो शराइत हैं वो बिल्कुल बहुत अहम है और बैनुल-अक़वामी कवानीन भी बहुत अहम है, लेकिन इंसानी जान जो हैं, जो इस वक्त आपने खुद जिक्र किया कि आधी से ज़्यादा आबादी जो है वो कम खुराक की वजह से ख़तरात का शिकार है और उसमें मिलियंस ऑफ बच्चे भी शामिल हैं। तो सबसे पहले तो जो ह्यूमैनिटेरियन एड जिसके लिए पाकिस्तान ने भी OIC कॉन्फ्रेंस भी बुलाई थी, कमिटमेंट भी हुई हैं, लेकिन इसके साथ जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, स्पेशली जो अमेरिका है या उसके हवारी हैं जिन्होंने 20 साल अफ़गानिस्तान में गुजारे थे, और ये सारे जो अरेंजमेंट भी हुए हैं, इंतज़ामात, ये उनकी मर्ज़ी के बगैर नहीं हुए। तो सबसे पहले तो उन्हें ये चाहिए कि यहाँ पर अगर वो अमन का क़याम भी चाहते हैं और ये चाहते हैं कि लोगों में मायूसी ना फैले और मुआशरती तौर पर जो बेचैनी होगी और जो आप समझ लीजिए कि इंसानों की जो ज़िंदगी है जब ख़तरे में ज़्यादा पड़ेंगी तो लोगों का रिएक्शन आएगा। उससे पहले उनके पास बहुत वक्त था और अभी वक्त कम इसलिए है कि हालात वहाँ पर काफ़ी शदीद हो चुके हैं, शिद्दत इख्तियार कर गए। तो सबसे पहले तो उनको चाहिए कि वो फौरी तौर पर अद्वियात, तालीम और जो नेसेसरी जो एम्प्लॉयमेंट जिनकी वजह से लोगों को तनख्वाहें नहीं मिल रही, उनके फंड्स रिलीज़ करें। अब मसला ये है कि कैसे किए जाए, क्योंकि इन्होंने बैंकिंग सिस्टम पे और तमाम चीज़ों पे तो कदगने लगाई भी हैं, बैन किया हुआ है। तो ये काम भी अमेरिका और यूरोपियन यूनियन और तमाम ममालिक आराम से कर सकते हैं। इन्होंने पहले भी कॉन्फ्लिक्ट जोन में ये काम किया है, साउथ सूडान में इन्होंने किया, ईस्ट तिमोर में किया। अब ये अफ़गानिस्तान तो एक मुल्क है जिसमें ज़्यादातर जो पिछले 40 साल है उसमें मगरबी ताकतों ने वक्त गुजारा है। तो एक तरफ से तो इनकी अखलाकी जिम्मेदारी बनती है कि सबसे पहले इनको फौरी तौर पर जो बनती है ह्यूमैनिटेरियन एड के ज़िम्मे में जो भी चीज़ें बनती हैं वो दें, और दूसरे ज़िम्मे में इस पे आएँ कि क्या जो अक़वाम मुत्तहिदा के जो बाकी ऑर्गन्स हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, यूनिसेफ है या UNDP है, उनके ज़रिए अगर इन्होंने कुछ देना तो वो भी दें। उसके अलावा इंटरनेशनल डोनर एजेंसीज बहुत सारी हैं। आपने देखा होगा कि हर डेवलपिंग कंट्रीज़ में वो पहुंची होती हैं। तो भाई यहाँ पर भी तो एक इंसानियत का वो मसला पैदा हुआ है, तो आप जाएं वहाँ पर, क्योंकि वहाँ पे अब कोई सिक्योरिटी के वो वाले मसाइल तो नहीं हैं जो पुरानी हुकूमत के दौर में थे। अब तो मामलात पहले से बहुत बेहतर हैं। तो मेरे ख्याल में सबसे पहले उनको यहाँ पे आना चाहिए तवज्जो। ठीक है, वो हर दफ़ा ये कहते हैं कि जी हम इंटरनेशनल रिकॉग्निशन की बात नहीं करते। भाई इंटरनेशनल रिकॉग्निशन की बात तो बाद में आएगी, पहले आप लोगों की जाने तो बचाएं ना, पहले आप लोगों को खतरात में। आप फरमा रहे हैं ना राना साहब, यही बात तो की है अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने, बल्कि उन्होंने तो जोर देकर ये बात की है कि हमें उन उसूलों और शराइत को मुअत्तल करने की ज़रूरत है जो न सिर्फ अफ़गानिस्तान की मईशत बल्कि हमारी ज़िंदगी बचाने वाली जो कार्रवाइयाँ हैं उनको महदूद कर देती हैं, जो आप फरमा रहे हैं।
اچھا، عالمی امداد سے پبلک سیکٹر ورکرز کی تنخواہیں جو ہیں وہ ادا کی جانی چاہیے، انہوں نے یہ بھی کہا ہے، اور جو ان کا کہنا ہے اسے چین اور روس نے بالکل اس موقف کی تائید کی ہے، اس کی حمایت کی ہے۔ پھر آپ کو کیا لگتا ہے کہ دیگر کون سے ایسے ممالک ہیں جن کو آگے آنا چاہیے، جن کے آگے آنے سے یہ مسئلہ جو ہے یہ مزید سنجیدگی سے اس کو لیا جائے گا اور پھر اس کو حل بھی کیا جائے گا؟ رشیا دکھائی دیتا ہے، چائنا دکھائی دیتا ہے، پاکستان دکھائی دیتا ہے، ترکی دکھائی دیتا ہے، بہت سارے دیگر ممالک دکھائی دیتے ہیں۔ پھر کیا صرف امریکہ کی حامی کا، امریکہ کی ہاں کا انتظار کرنا پڑے گا؟ جی بالکل نہیں، امریکہ کی ہاں کا انتظار اس لیے کرنا پڑتا ہے کہ انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ، ورلڈ بینک اور دوسرے ڈونر جو ایجنسیز ہیں وہ امریکہ کے آپ سمجھ لیجئے کہ انفلوئنس میں بھی ہیں۔ مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آپ نے یہ بات کی وضاحت کی ہے یہ بالکل درست وضاحت کیا، اشارہ بھی صحیح جگہ دیا ہے کہ روس اور چین جو ہیں اگر ان کو اس بات پہ اتفاق ہے تو وہ بھی آگے بڑھے، پھر ڈالے حصہ اپنا، اور ترکی بھی ڈالے۔ دیکھیں پاکستان تو اپنے لمیٹڈ اکنامک ذرائع کے باوجود پاکستان نے جو کمٹمنٹ کی ہیں، جو فیسیلیٹیشن کی ہیں، اس میں تو وہ اپنے حصے سے بڑھ کر ڈال رہا ہے۔ صرف دیکھنا یہ ہے کہ جیسے ابھی آپ نے فرمایا تھا کہ اوسلو میں بھی جیسے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کا میں بھی اگلا سوال ہو کوئی، مگر میں یہ بتا دوں آپ کو کہ ناروے یا دوحہ جو پیس ٹاک تھے ان کے درمیان پہلے سے ایک تعلق موجود ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ جو پبلک اوپینین ہے دوسرے ممالک میں اس بات پہ تو رضامند ہیں کہ ان کی جو فورسز نے قربانیاں دی تھیں یا جو بھی یہاں پر افغانستان میں ہوا ہے، اب وہاں پہ امن قائم ہو رہا ہے، اور افغانستان کی سرزمین جیسے طالبان نے ان کے ساتھ وعدہ کیا ہے وہ کوئی شدت پسند سرگرمیوں کے لیے ان کے خلاف استعمال نہیں ہو رہی۔ تو میرے خیال میں تو یہ آگے چلنے کی بات ہے کہ یہ ویسٹ اور یہ جو باقی ممالک ہیں، ایون ایسٹرن کنٹریز بھی، مڈل ایسٹ ہے، یہ عرب ورلڈ ہے یا ترکی آپ نے کہا، ان کو عملی قدم اٹھانے کی ضرورت ہے۔ وہ کیا یہ چیز ہے جو ان کو کمٹ عملی کریں قدم کہ اٹھانے یہ سے روکتی ہے سر؟ جی کیا چیز ہے جو ان کو عملی قدم اٹھانے سے روکتی ہے؟ اور پھر ذرا یہ بھی فرما دیجیے گا، ابھی اوسلو کا آپ نے خود بھی ذکر کر دیا، 5 روز ہو گئے ہیں افغان طالبان حکومت کا وفد یہاں پر موجود ہے، یورپی ملکوں کے نمائندوں سے ملاقاتیں کر رہا ہے، ان ملاقاتوں میں کیا پیش رفت ہوئی ہے؟ کچھ فائدہ ہوتا ہوا دکھائی دے گا؟ طالبان کی جانب سے کیا ایسے ایشوز ہیں فنڈز کے علاوہ جو اٹھائے گئے ہیں؟ یورپی یونین نے افغان عوام کے تحفظ کے لیے کیا تجاویز دی ہیں اس موقع پر؟ آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ دیکھیں جو نارڈک کنٹریز ہیں نا، خاص طور پہ ڈینمارک، ناروے، سویڈن، اس میں جو ہیومن رائٹس جو ہیں یا خواتین کے جو حقوق ہیں یا آزادی صحافت ہے اس پہ بہت زور دیا جاتا ہے۔ تو یہ جو ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں یہ ان کی ہوئی ہیں سی ایس اوز، افغان سی ایس اوز جو تھی وہاں پہ، یہ سول سوسائٹی جو آرگنائزیشن جو افغان ایکٹیوسٹ ہیں باہر کے ممالک میں بیٹھے ہوئے ہیں جو افغانستان کے لیے کام بھی کرتے ہیں۔ فیسیلیٹیشن ظاہر ہے ناروے کی حکومت کے بغیر نہیں ہوئی، ناروے کے اس میں مذاکرات میں ان کی وزیر خارجہ بھی شامل تھی، اور یہ پبلک ڈپلومیسی کے ضمن میں آپ لے لیں اس کو، اگر میں یہ کہوں کہ پبلک ڈپلومیسی، کیونکہ دیکھیں نہ تو کسی نے ریکگنائز کیا طالبان کو اور طالبان وہاں ریکگنیشن کے لیے بھی نہیں گئے۔ اصل جو وہ بات کرنے گئے ہیں وہ وہی بات ہے جو آپ فرما رہی ہیں کہ بھئی ہم لوگ وہاں پہ موجود ہیں، ہم کوشش کر رہے ہیں ملک کو آپ کہہ لیں کہ سٹیبلائز کرنے کی، تو ہمیں یہ فردر ٹولز چاہیے۔ جی پبلک ڈپلومیسی کی وجہ، جی پلیز نہیں تو سر فردر کچھ کرنے کی بجائے تو ہم کچھ چیزیں الٹی ہوتی بھی نہیں دیکھ رہے ہیں، لائک جو صحیح ہونا چاہیے ہے اس سے ہٹ کے کچھ اقدامات، جیسے ابھی ہم نے اس رپورٹ میں بھی بتایا کہ امریکہ کی جانب سے واشنگٹن میں جو افغان سفارت خانہ تھا اس کو ہی بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ کیوں جو بائیڈن انتظامیہ ایسا کر رہی ہے؟ ایک جانب اس سے کہا جا رہا ہے کہ جی آپ ہیلپ آؤٹ کریں، مدد کرنے کے بجائے اس طرح کے اقدامات، تو آپ بھی سمجھتے ہیں کہ مستقبل میں امریکہ اور افغان حکومت کے تعلقات جو ہیں اس پر اثر پڑ سکتا ہے اس کا، یہ جو اتنا اہم اتنا بڑا فیصلہ لے لیا گیا ہے؟ جی نہیں، میں نہیں سمجھتا، کیونکہ دیکھیں پبلک کنزمپشن جو ڈیموکریٹس کی گھر پہ ہے وہ اور ہے، جو کیرٹ اینڈ سٹک پالیسی ہے جو یورپ نے اور امریکہ نے ہمیشہ استعمال کیا افغانستان میں اور ساؤتھ ایشیا میں، پاکستان کے ساتھ بھی کیا، انہوں نے باقی ممالک کے ساتھ بھی کی، یہ وہ کر رہے ہیں۔ کام وہ لیں گے قطر سے میں بھی یا اوسلو سے، ناروے سے، کیونکہ ناروے کے بارے میں آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ جتنی کانفلکٹس تھیں، ٹامل کانفلکٹ ہے یا دوسری کانفلکٹس میں، پیلسٹائن اوسلو ایکارڈ میں انہوں نے رول ادا کیا ہے فیسیلیٹیٹر کے طور پر، تو ابھی بھی یہ اس رول میں آئے ہیں۔ مگر ابھی اگر آپ یہ کہیں کہ یہ بالکل ہی اوپن کھیل رہے ہیں، یہاں ان کے خلاف
गवर्नमेंट के खिलाफ भी बातचीत अपोजिशन ने की है, मगर फिर भी तालिबान की जो मौजूदगी थी वहां पर, अब ये वो कल उनका ये दौरा खत्म हो गया, आज उनकी मेरे ख्याल में फाइनल मीटिंग्स थी। मुझे ये लगता है कि इससे फायदा ये होगा कि तालिबान ने अपनी बताई हैं कि हम ये कर सकते हैं और ये हमारी रेड लाइन होगी, और ओस्लो में बैठे हुए जो फॉरेन डिप्लोमेट थे यूरोपियन यूनियन के या दूसरे, या इनकी जो अफगान सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन है, जो प्रेशर ग्रुप्स हैं, जो इन हुकूमतों से इकदामात करवाते हैं, उनको इन्वॉल्व किया गया है डिस्कशन में। इसका मतलब ये है कि ये स्टेप इन द राइट डायरेक्शन है। इसमें लगता ऐसे है कि ये स्लो प्रोसेस है, लेकिन हमें ये बात मानना पड़ेगी, अगर एक या दो ममालिक ने, मेजर कंट्रीज, अगर रूस ने या चाइना ने इवन इनको नॉन ट्रांजिट जैसे कहते हैं कि किसी और एम्बेसी में अपना वीज़ा सेक्शन खोल कर भी इनको करने के लिए तैयार होगी, या एक मुल्क ने भी रिकॉग्नाइज कर लिया, तो मामला सीधे हो जाएंगे। इस वक्त ये मामला हुआ है कि वो तालिबान के उस तरह खिलाफ नहीं कर रहे, उनसे मिल रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, रास्ता निकाल रहे हैं, ताकि वो अपनी पब्लिक में अपना फेस सेविंग करें और अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज को ये बताएं कि हम तालिबान हुकूमत को ये कन्विंस कर रहे हैं कि वो खवातीन को हकूक दें, जैसे आपने कहा, और वो बच्चियों सबके स्कूलों को, अब मार्च में सेशन शुरू होने वाला है, बच्चियों और स्कूल का नया साल, तो तालिबान को ये कन्वे किया गया है इनडायरेक्टली ओस्लो में भी कि भाई वो सेशन शुरू हो रहे हैं तो आप बच्चियों के स्कूल भी खोल दें। अब तक बच्चों के स्कूल तो खुले हैं, तो ये इस तरह की बात कह भी दिया गया ना तालिबान की जानिब से कि जी हम इस पे गौर कर रहे हैं, एंड हो सकता है कि जी हम ये समझता हूँ इसको मुस्बत लें आप, क्योंकि ये डेवलपमेंट तालिबान की तरफ से भी बहुत मुस्बत है, और ये रिसेप्शन स्पेशल बुलाना वहां पर और उनको बातचीत करना, और उन अफगान एक्टिविस्ट जो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन है, CSOs है नॉर्डिक कंट्रीज की, उनको बातचीत में शरीक करना, वो बड़े हॉस्टाइल हैं, आप ये बात ज़हन में रखें। अब किसी ने उनसे ये तो नहीं कहा, पूछा कि भाई पुरानी हुकूमत में जो इंसानी हकूक़ की पामाली हुई है या उन्होंने करप्शन किया, उस पर तो कोई कमीशन नहीं बना, ना तो EU ने बनाया ना अमेरिका ने बनाया, लेकिन तालिबान ने ये लेकिन उनके जवाबात नहीं मिल पा रहे हैं। और लेट्स सी ये जो ओस्लो में हो रहा है, इससे किस हद तक उन सवालात के जवाब मिलते हैं तालिबान को जो वो कहना चाह रहे हैं दुनिया से, और फिर यूरोपीय ममालिक जो हैं वो उसका किस हद तक पॉजिटिव लेते हैं उन चीज़ों को। बहरहाल बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे। सीनियर तज्ज़ियाकार राना अतर जावेद साहब अपना तज्ज़िया शेयर कर रहे थे जी अफ़गानिस्तान की सूरत हाल के ऊपर, किस तरह से वहाँ अमेरिका के अंदर जो सिफारतखाना था अफ़गानिस्तान को, उसको बंद कर दिया गया, इस पर क्या रिएक्शन आ सकता है, क्या इसके नताइज हो सकते हैं, इस पर बात कर रहे थे। एक और जगह जिसकी हम तकरीबन रोज़ाना की बुनियाद पर बात कर रहे हैं, रोज़ाना की बुनियाद पर इसलिए कर रहे हैं कि बड़ा एक हॉट इशू है, बड़ा एक संजीदा मसला है। बात है जी ये दो मुल्कों की, अमेरिका और रूस की, जिनके दरमियान कशीदगी बढ़ती चली जा रही है। और मामला क्या है? मामला है यूक्रेन का। आपको बताएं कि अमेरिका ने यूक्रेन तनाज़े के हल की खातिर रूस के साथ सिफारतकारी में लचक दिखाने को इंदिया दे दिया है। अमेरिकी वज़ीर ख़ारिजा एंटनी ब्लिंकन का कहना है कि वाशिंगटन हुकूमत यूक्रेनी बहरान के हल की खातिर रूस को सिफारती रास्ता फराहम करना चाहती है। इस तनाज़ुर में मॉस्को को कोई रियायत नहीं दी जाएगी। अमेरिका और नेटो ने सिक्योरिटी तजावीज़ से मुतालिक रूस को तहरीरी जवाब दे दिया है, जिसकी तस्दीक मॉस्को ने भी कर दी है। रूस का कहना यह है कि मगरबी दिफाई इत्तेहाद मशरक़ी यूरोप में फ़ौजी मौजूदगी ख़त्म करे। मॉस्को और वाशिंगटन की जानिब से सख्त बयानात के बाद नरमी कैसे आएगी? अब ये एक बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि पहले दोनों ममालिक के दरमियान जो मुज़ाकरात हो चुके हैं, बहुत दफ़ा ऐसा महसूस हुआ कि जी अब मामला जो है वो हल हो जाएगा। अमेरिका जो रूस को समझाना चाह रहा है वो रूस को समझ में आ गया है, रूस जो अमेरिका से कहना चाह रहा है वो अमेरिका कर जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। बहुत सारे ऐसे मुतालिबात जो लिख के दिए गए थे मॉस्को की जानिब से अमेरिका को, उनके जवाबात तो आए हैं, लेकिन जी अमेरिका ने ये जवाबात जो हैं तहरीरी जवाबात, इनके साथ एक जो शर्त है वो ज़रूर रख दी थी। वो शर्त ये थी कि आप इनको डिस्क्लोज़ नहीं करेंगे, आप इस तहरीरी जवाब को कहीं पर भी शाया नहीं करेंगे, पब्लिश नहीं करेंगे, अखबार की ज़ीनत नहीं बनने देंगे। ये क्या जवाबात हैं, इस पर अब बहुत ज़्यादा बहस हो रही है। कहा यह जा रहा है कि दो बड़े मुतालिबात जो रखे गए हैं, ख़ासतौर पर यूक्रेन जो है वो कभी भी नेटो इसका हिस्सा नहीं बनेगा, उसके हवाले से कहा जा रहा है कि जी जवाब जो है अमेरिका की जानिब से वो नफ़ी में दिया गया है, उसको तस्लीम नहीं किया गया है। साथ ही साथ रूस का कहना ये भी था कि जी मगरबी और दिफाई इत्तेहाद जो है वो मशरक़ी यूरोप में फ़ौजी मौजूदगी को ख़त्म करे। इस पर क्या जवाब आता है, क्या जवाब आया है, ये भी अभी तक क्लियर नहीं हो पाया है। लेकिन
امریکہ جی ایک بات بار بار کہتا دکھائی دیتا ہے، اقدامات جو ہے امریکہ کے وہ ہمیں کچھ اور دکھائی دے رہے ہیں، لیکن بات جو ہے امریکہ کی جانب سے وہ کچھ اور ہی کی جا رہی ہے۔ اقدامات یہ ہو رہے ہیں کہ جی یورپی ممالک جو ہیں ان کو بھی ساتھ ملایا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے کہ جی یوکرین کے پر اگر اٹیک ہوتا ہے تو روس کے خلاف ہمیں سخت اقدامات لینا ہوں گے۔ ولادیمیر پوٹن کی اپنی ذاتی جو ان کی شخصیت ہے ان کی، اس پر بھی ہم پابندیاں لگا سکتے ہیں، اقدامات کر سکتے ہیں، یہ بھی کہا جا رہا ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی آفر کیا جا رہا ہے کہ جی ہم تو آپ سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں۔ بہت سارے تجزیہ کار یہ کہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ جی امریکہ کو اگر مذاکرات کرنے ہیں تو پھر اپنا لہجہ تھوڑا سا دھیما رکھنا ہوگا۔ یہ لہجہ دھیما کیا جاتا ہے، نہیں کیا جاتا ہے، یہ ہمیں بتائیں گے۔ جی عامر خان صاحب سینئر تجزیہ کار ہیں، ہمیں ویڈیو لنک پہ جوائن کر رہے ہیں۔ السلام علیکم عامر خان صاحب۔ وعلیکم السلام۔ بہت شکریہ عامر احمد خان ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ اچھا عامر احمد خان یہ فرما دیجیے گا کہ امریکہ اور نیٹو نے گزشتہ ماہ جو سیکیورٹی تجاویز کے بارے میں روس کو تحریری جواب اب دے دیا ہے، جو گزشتہ مہینے لکھی گئی تھیں، امریکہ کی جانب سے کہا یہ بھی گیا ہے کہ اس جواب کو منظر عام پر نہ لایا جائے۔ آپ کو کیا لگتا ہے، آپ تک کیا اطلاعات پہنچی ہیں؟ امریکہ اور نیٹو نے جو دو مطالبات جو رکھے گئے تھے خاص طور پر ماسکو کی جانب سے، ان کو تسلیم کیا ہے؟ کیا اطلاعات آپ کے پاس آ رہی ہیں؟ یہ نہیں یکسر بالکل نظر انداز کر دیا گیا ہے، منع کر دیا گیا ہے، اور ساتھ ہی پھر یہ سفارتکاری میں لچک کا اندیا جو ہے یہ بھی دیا جا رہا ہے؟ جی، جہاں تک بات ہے یہ سفارتی ذرائع پہ، تو کوشش تو جاری ہے، مگر جو دو بنیادی مطالبات ہیں رشیا کے، یو ایس سے اور نیٹو سے، وہ تو دو ہی ہیں۔ ایک تو یوکرین کو جو ہے وہ شامل نہ کیا جائے نیٹو میں، دوسرا جو ہے ایسٹ یورپ میں جو فوجی سرگرمیاں ہیں نیٹو کی اور امریکہ کی، مغربی ممالک کی، ان کو جو ہے وہ کیونکہ 90 کا جو معاہدہ ہے اس کے تحت وہاں پہ ایسٹ یورپ میں وہ نہیں کر سکتے۔ مگر دیکھا جائے، بظاہر دیکھا جائے تو ان دونوں مطالبات کو جو ہے، کیونکہ رشیا یہ کہتا رہا ہے کہ جی آپ ہمیں ریٹن میں لکھ کے دیں کہ آپ ایسٹ یورپ میں اپنی جو ہے فوجی سرگرمیاں نہیں کریں گے اور فوجی اثر و رسوخ نہیں بڑھائیں گے، مگر دیکھا جائے تو دونوں ہی مطالبات جو ہے وہ امریکہ نے اور نیٹو نے ماننے سے انکار کر دیا ہے۔ تو سفارتی کوششیں ضرور ہو رہی ہیں، جرمنی بھی لگا ہوا ہے اس میں، فرانس بھی لگا ہوا ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ دونوں کی تیاریاں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اپنی طرف سے مکمل جاری ہیں۔ امریکہ نے جیسے 3 جو ہے وہ سپلائیز جو ہیں وہ پہنچ چکی ہیں یوکرین امریکہ کی طرف سے، اس نے اپنے 8,500 فوجیوں کو تیار رہنے کا حکم دیا ہے۔ اسی طرح نیٹو میں اگر آپ دیکھ لیں، نیٹو کے ممالک میں اسپین ہے، فرانس ہے، ان لوگوں نے جو ہے، انہوں نے بھی جو ہے وہ ایسٹ یورپ کے ممالک میں کی طرف اور ایسٹ کی طرف جو ہے اپنی جو ہے فوجی ساز و سامان بھیجا ہے۔ تو چیزیں جو ہیں وہ سفارتی سطح پہ حل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جہاں تک آپ میرا خیال ہے، ذاتی تجزیہ ہے، وہ یہ ہے کہ یہ دونوں جو ہیں وہ اپنے جو ہے وہ اثر و رسوخ بڑھانے کے لیے، اپنے مطالبات بڑھانے کے لیے دونوں اپنے آخری حد تک جانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ رشیا نے بھی جو ہے وہاں فوج جو ہے وہ تعینات کر رکھی ہے اور پریشر اپنے بڑھا رہا ہے۔ مطالبات منوانے کی جو ضد ہے عامر احمد خان، اگر اس میں آخری حد تک معاملات کو لے جایا جاتا ہے اور اس آخری حد پر جا کر اگر معاملات جو ہیں وہ ہاتھ سے نکل جاتے ہیں، کوئی ایسی جنگ ہو جاتی ہے، تو کیا نقصان اس کا ہو سکتا ہے؟ کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ تو دوسری جنگ عظیم سے بھی بہت بڑی خطرناک جنگ جو ہے یہ رخ اختیار کر سکتی ہے، ایسا ہے؟ جی بالکل ایسا ہے، یہ بہت ہی دنیا جو ہے اس وقت خطرناک صورتحال میں گر چکی ہے، اور سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد یہ پہلی بار اس طرح کا منظرنامہ جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے جو انتہائی ڈینجرس ہے۔ مگر کیونکہ اگر یہ جنگ ہوتی ہے تو آپ دیکھیں کہ نہ صرف اکنامیکلی طور پہ بہت سے ملک دیوالیہ ہو جائیں گے، اور اس کا جو جانی اور جانی نقصان ہے وہ ایک الگ ہوگا اور بڑے پیمانے پہ ہوگا۔ تو یہی وجہ ہے کہ یہ دونوں سطح پہ آخری حد تک تو جا رہے ہیں، مگر ابھی جو صورتحال ہے، کیونکہ مارچ میں اگر یہ معاملات مارچ تک کھنچ جاتے ہیں پھر تو جنگ کا کوئی امکان نہیں ہے، کیونکہ وہاں ایسی صورتحال ہوگی، برف پگھلی بھی ہوگی اور دلدل کی صورتحال ہوگی، تو اس میں تو کوئی ایسی جنگ ہو نہیں سکتی۔ تو آخری حد تک دونوں جا رہے ہیں، مگر ہم اس میں اگر نیٹو ممالک کا رول دیکھیں تو جرمنی جو ہے وہ چاہتا ہے کہ یہ بات اتنے آگے تک نہ جائے، کیونکہ جرمن عوام کا بڑا پریشر ہے ان کی حکومت پہ، اور ابھی آپ دیکھیں جرمنی نے جو ہے وہ یوکرین کو اسلحہ دینے سے بھی منع کر دیا، اور 5,000 ہیلمٹ کی جو پیشکش کی تھی، تو اس کا سوشل میڈیا پہ کس طرح میمز بن رہی ہیں، کس طرح مذاق بنایا جا رہا ہے۔ اسی طرح اب فرانس بھی کوشش کر رہا ہے کہ یہ بات جو ہے مذاکرات سے حل ہو جائے۔ تو یہ دونوں نیٹو میں کوشش کر رہے ہیں، امریکہ پہ بھی پریشر ڈال رہے ہیں کہ چیزوں کو حل کیا جائے مذاکرات کے ذریعے، ورنہ یہ بڑا تباہکن ہو سکتا ہے۔
تو اس میں ثالثی کا کردار پھر کون سا ملک بہتر طور پر ادا کر سکتا ہے؟ کیونکہ برطانیہ تو خود الجھ گیا نا اس سارے معاملے پر ماسکو پر بہت سارے الزامات لگانے کے بعد۔ جی برطانیہ تو مکمل طور پہ امریکہ کے ساتھ ہے اس وقت۔ جو ہم دیکھ رہے ہیں نیٹو میں جو کوشش کر رہا ہے وہ جرمنی کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ فرانس کی بھی کچھ کوششیں ہیں کہ ان معاملات کو جو ہے وہ مذاکرات کے ذریعے حل کیا جائے، جیسے فرانس کے صدر نے بھی کہا، جرمن چانسلر نے بھی کہا، اور وہ در پردہ انہی کی کوششیں ہیں، کیونکہ جرمنی کی بہت بڑی ٹریڈ ہے رشیا کے ساتھ۔ اگر رشیا سے گیس کی سپلائی بند ہو جاتی ہے، کیونکہ جرمن جو ہے انڈسٹریل کنٹری ہے، سب جانتے ہیں، تو اگر وہاں پہ گیس کی سپلائی رشیا سے بند ہو جاتی ہے اس جنگ کے بعد، تو 80% جو ہے اس کی صنعتیں بند ہو جائیں گی۔ تو یہی وجہ ہے کہ عوام کا بھی پریشر ہے جرمنی میں حکومت کے اوپر کہ وہ اس ساری چیز میں انوالو نہ ہوئے اور اس مسئلے کو حل کروائے۔ اسی طرح فرانس کے صدر بھی یہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے مذاکرات کے ذریعے حل ہو، مگر دونوں رشیا جہاں تک دیکھا جا رہا ہے کہ یہ رشیا کی کوشش یہ ہے کہ جو دو بنیادی مطالبات ہیں ان میں سے کوئی ایک بات منوانے میں کامیاب ہو، اور اس میں وہ کسی حد تک پریشر ڈیولپ کرنے میں کامیاب رہا ہے۔ نہیں تو یہ جو دو مطالبات ہیں، نیٹو میں یوکرین کو شامل نہ کیا جائے، مشرقی یورپ میں جو فوج ہے، فوج کی موجودگی ہے اس کو ختم کر دیا جائے، اس پہ ایشوز کیا ہیں؟ کیوں اتنا بڑا ایک معاملہ اس کو بنا لیا گیا ہے امریکہ کی جانب سے؟ دیکھیں یہ تو ایک بات طے تھی نا، جرمن جو ہے سیکنڈ ورلڈ وار کے میں جو ہے وہ رشیا فاتح تھا، اور اس کے بعد یہ 90s میں ایک ایگریمنٹ بھی ہوا تھا رشیا اور نیٹو کے درمیان، اس میں یہ بات طے تھی کہ جو نیٹو کے فوجی سرگرمیاں ہیں وہ ایسٹ یورپ کے ممالک تک نہیں جائیں گی، کیونکہ اس کی ضرورتیں رشیا کے ساتھ لگتی ہیں، اور نیٹو اگر وہاں پہ کوئی فوجی سرگرمیاں کرتا ہے یا فوج بڑھاتا ہے یا اپنے اڈے وہاں قائم کرتا ہے نیٹو اور امریکہ، تو وہ دراصل رشیا پہ نگرانی کے لیے ہوں گے۔ تو رشیا اس کو یہی تصور کر رہا ہے، کیونکہ ایسٹ یورپ کے اندر جو ہے ان کی سرگرمیاں بڑھتی جا رہی ہیں، تو رشیا یہ تصور کر رہا ہے کہ یہ ساری چیزیں بیسیکلی یوکرین کا مسئلہ نہیں ہے، بیسیکلی رشیا کو کنٹرول کرنے کے لیے نیٹو اور امریکہ جو ہے وہاں اپنے اڈے بنا رہے ہیں، اپنی فوجی سرگرمیاں کر رہے ہیں۔ تو رشیا کا کہنا یہ ہے کہ جی 90s کا جو ایگریمنٹ ہے اس کو فالو کیا جائے، تو یہ ہماری سالمیت پہ حملہ ہے، آپ ہم پہ نگرانی کر رہے ہیں اور ہمیں جو ہے محدود کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ ہے بیسک ایشو جس کے اوپر بات ہو رہی ہے۔ دوسرا یہ چیز طے تھی کہ نیٹو میں اگر کوئی ڈسپیوٹ ہے کسی کنٹری کا، تو وہ نیٹو میں اس کو شامل نہیں کیا جائے گا۔ تو نیٹو جو ہے اب اس بات کو نہیں مان رہا، امریکہ اس بات کو نہیں مان رہا کہ روس کی کہ یوکرین کو نیٹو میں شامل نہ کیا جائے۔ یہ دونوں مطالبات جو ہیں، جو آپ کی بات سے میں سمجھ پائی ہوں، جو آپ نے سچویشن بتائی ہے، وہ کسی حد تک روس جو ہے وہ اپنی بات پر صحیح ہے، لیکن اس کے باوجود امریکہ اور نیٹو جو ہے اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیٹس سی کیا سچویشن آگے بنتی ہے۔ بہرحال عامر احمد خان صاحب، آپ امریکہ سے ہمارے ساتھ براہ راست موجود تھے ویڈیو لنک پر، ہمیں آپ کی مصروفیات کا بھی اندازہ ہے، ٹائم ڈفرینس کا بھی اندازہ ہے، پھر بھی آپ نے وقت نکالا، سر بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے، تھینک یو سو مچ۔ پروگرام میں جی آگے بڑھتے ہیں۔ یہ جو ویسے خبر ہے نا یوکرین کے حوالے سے، رشیا اور امریکہ کی بڑھتی ہوئی ٹینشن، یہ بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے، صورتحال بہت زیادہ خراب ہو سکتی ہے، اس لیے ہم ڈیلی آپ کو اس بارے میں آگاہ کر رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، ابھی آپ کو بتانا ہمیں یہ ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن کے اس بیان کی وجہ سے جو بھی سامنے آیا ہے خاص طور پر روس کو لے کر، اس کے اثرات اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تیل کی جو عالمی مارکیٹ ہے اس میں بھی سامنے آ رہے ہیں۔ صدر جو بائیڈن نے ماسکو کی جانب سے یوکرین پر حملے کی صورت میں روسی صدر ولادیمیر پوٹن پر سخت پابندیاں عائد کرنے کا اشارہ دیا تھا۔ اس بیان کے بعد سے عالمی منڈی میں خام تیل کی جو قیمت ہے وہ $90 فی بیرل سے بھی تجاوز کر گئی ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ خام تیل کی قیمت میں اضافہ اکتوبر 2014 کے بعد دیکھنے میں آیا، جس کے بعد قیمت $90 سے بھی بڑھ چکی ہے۔ یوکرین اور روس کے درمیان کشیدگی کے باعث امریکی تیل کے سب سے بڑے مرکز میں لگاتار تیسرے ہفتے 1.8 ملین بیرل کی کمی بھی واقع ہوئی ہے۔ روس اور یوکرین تنازع میں بڑھتی کشیدگی کے نتیجے میں خدشہ پیدا ہو گیا ہے کہ خام تیل کی سپلائی میں رکاوٹ پیدا ہو سکتی ہے، اور فضائی آپریشن بحال ہونے کے باعث بھی تیل کی کھپت بڑھ گئی ہے، جس کے باعث عالمی منڈیوں میں اضافہ ریکارڈ ہو رہا ہے۔ تجزیہ کار کہتے دکھائی دیتے ہیں کہ خام تیل کی قیمت کچھ عرصے میں $100 فی بیرل تک پہنچ جائے گی، جو کسی کے بھی حق میں نہیں ہے، کسی کے بھی مفاد میں نہیں ہے۔ بہرحال جی پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہو رہی ہوگی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔